الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک بسم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا نور على نور اللهم صل على سيدنا محمد المختلف الملوان وتقبل الأسران وكر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 میرے نہایت ہی وقار واجب الاحترام بزرگو دوستو اور بھائیو اہل علاقہ کے محبین و مخلصین اور پوری دنیا پہ جہاں جہاں تک بھی ناچیز کی آواز جا رہی ہے سبھی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور تمام احباب کو نہایت دل کی عطا گہرائیوں سے عید الفطر مبارک ہو. آج کا میرا یہ پیغام اور عید تمام ان احباب کے لیے جو کہ دنیا کے مختلف ممالک میں رہنے والے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، نیو یارک میں، نیو جرسی میں، لاس اینجلس میں، کینیڈا میں، اگر میں نام لوں تو نام کے لیے وقت بھی چاہیے تو ہمارے پاس وقت مختصر ہے کیونکہ عید الفطر کا یہ بیان ڈائریکٹ پاکستان اور پوری دنیا پہ پیش کیا جا رہا ہے. تو تمام دوست احباب کو، ملنے والوں کو ناچیز کی طرف سے سبھی کو عید الفطر مبارک ہو. نیو یارک میں محمد شفیق صاحب ہیں اور دیگر علماء کرام ہیں، نیو جرسی میں ڈاکٹر رفیق صاحب اور معظم فیملی اور اسی طرح مریدین و خلفاء محمد علی صاحب اور شاہ صاحب اور دیگر احباب، کینیڈا کے کینیڈا میں خلیفہ محمد آصف باصف بٹ صاحب، لاس اینجلس میں خلیفہ محمد رفیق صاحب اور دیگر مولانا برادری اور احمد عمر صاحب اور دیگر بہت سارے احباب ہیں، ان کے لیے اگر نام لوں گا تو وقت کافی درکار ہے. تو اسی طرح دنیا کے جس جس ممالک میں بھی دوست احباب رہتے ہیں سبھی کو میری طرف سے عید الفطر مبارک ہو. آسٹریلیا میں اور
پاکستان میں، دبئی میں، شارجہ میں، اس طرح بیلجیم میں اور دیگر جن جن ممالک میں بھی دوست احباب رہتے ہیں، یو کے میں بہت سارے احباب ہیں، مانچسٹر میں، برمنگم اور ادھر لندن میں، سبھی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور بہت بہت عید الفطر مبارک ہو۔ پاکستان میں بہت سارے احباب ہیں ملنے والے، سبھی کو درجہ بدرجہ عید الفطر مبارک ہو، ان کو بھی اور ان کی فیملی کو بھی۔ آستان عالیہ امام محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جامعہ مسجد میں جتنے بھی دوست احباب ملنے والے بیٹھے ہیں، سبھی کو درجہ بدرجہ عید الفطر مبارک ہو۔ جو آیت کریم آپ کے سامنے تلاوت کی ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے قرآن عظیم الشان میں یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان سے جو التجا کی، منو صلوہ تو ان کے لیے اترا، تو قال عیسیٰ بن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیتا منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے خوان اتار، نازل فرما کہ ہمارے لیے عید ہو جائے، ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پچھلوں کے لیے، اور تیری طرف سے نشانی ہو اور ہمیں رزق عطا کر، تو تو سب سے بہتر رزق عطا کرنے والا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں یہ دعا اور التجا کی تاکہ وہ دن ہمارے لیے عید کا دن ہو جائے، تو جب آسمان سے کوئی نعمت اترے تو وہ دن عیسیٰ وقت کے پیغمبر کے لیے بھی، ان کی قوم کے لیے بھی عید کا دن بن جائے۔ تو ہمیں تو اللہ کریم نے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے، اپنا محبوب عطا فرمایا ہے، ہمارے لیے تو دیکھا جائے تو ہر روز ہی عید کا دن ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ جمیلہ سے ہمیں دو عیدیں عطا فرمائی گئی ہیں۔ مدینہ پاک میں وہ صحابہ جو کہ دار اسلام میں داخل ہوئے تھے، جب کوئی عید کا دن آیا، ان کی خوشی کا دن آیا، تو وہ کھیل کود کرتے تھے، گھوڑا دوڑانا، نیزہ پھینکنا اور اس طرح ڈف کے اوپر کوئی، تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ یہ کیا چیز ہے، تو انہوں نے کہا کہ جب ہم مسلمان نہیں ہوئے تھے تو ہمارے لیے یہ دن عید کے دن تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کریم نے تمہارے لیے دو عیدیں رکھی ہیں، ایک عید الفطر اور ایک عید الاضحیٰ۔ تو قرآن عظیم الشان کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 114 ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت پر عید کا دن منانا۔ تو میرے دوست اور بھائیو، آج ہمارے لیے یہ عید الفطر کا دن ہے، اتفاق سے ادھر یو کے میں بھی اور یو ایس اے میں بھی، پچھلی مرتبہ بھی شاید پوری دنیا کے اوپر ایک دن عید ہوئی تھی، اور اس مرتبہ بھی شاید، اس مرتبہ تو ہو رہی ہے، پاکستان میں بھی، یو کے میں بھی، امریکہ میں بھی ایک دن عید ہو رہی ہے۔ ہم عید کیوں مناتے ہیں میرے دوست اور بھائیو؟ جیسا کہ عید الفطر کا دن اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا، اور اس سے پہلے پورا رمضان المبارک کا مہینہ اللہ کریم نے ہمیں عطا فرمایا، اس سے پہلے جو پورا مہینہ اللہ کریم نے ہمیں عطا فرمایا، اس میں روزے رکھے گئے، عبادت کی گئی، صلاۃ التراویح پڑھی گئی، اور اب 30 دنوں کے بعد یہ عید الفطر کا دن ایک خوشی کا دن ہے۔ جیسا کہ نعمت ملے تو خام خواہ وہ بندے کے لیے خوشی کا دن ہوتا ہے، اور سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 114 سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت بندے کو ملے تو وہ وقت کے پیغمبر کے لیے بھی خوشی کا دن ہے اور ان کی قوم کے لیے بھی خوشی کا دن ہے۔ ہم لوگ عید الفطر مناتے ہیں، خوشی کا دن تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کر دیا، اور اب یہ عید کی رات کو جو اجر عظیم کے متعلق فرمایا گیا ہے، اللہ اکبر۔ میرے دوست اور بھائیو، پہلے آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں کہ سارا یعنی 11 مہینوں کی عبادت ایک طرف، اور ایک مہینے کی عبادت رمضان المبارک کی ایک طرف، اور اس کا اجر پورے 11 مہینے کی عبادت سے زیادہ ہے، پورے 11 مہینے کی عبادت سے زیادہ ہے۔ جیسا کہ نفل کا ثواب فرض کے مطابق فرمایا گیا، اور ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے
برابر عطا کیا گیا. تو اب نمازیں پورے سال میں کتنی نمازیں پڑھی جاتی ہیں اگر 11 مہینوں کا دیکھا جائے تو اگر 330 نمازیں 330 دن ہیں اور ان کے 5 کے حساب سے آپ اس کو ملٹیپلائی کریں تو 330 کو 5 سے کریں تو یہ 1650 نمازیں بن جاتی ہیں. لیکن رمضان المبارک کی ان 30 کو 30 نمازوں کو ہم 70 سے اگر ملٹیپلائی کریں 70 سے ملٹیپلائی کریں تو کیسے 30 دنوں کی نمازیں ہو گئیں 150 اور اس کو 70 سے ملٹیپلائی کریں تو 70 گنا اجر بن گیا 7350 نمازوں کا ثواب ہو گیا. کتنا اجر عظیم ہے, ادھر 1650 نمازیں ادھر 7350 نمازوں کا ثواب. اس کے علاوہ فجر کی نماز کے بعد جب بندہ ذکر میں مشغول رہے, اشراق تک بیٹھا رہے, سورج طلوع ہونے تک بیٹھا رہے تو ایک حج اور ایک عمرے کے برابر ثواب ہے. لیکن رمضان المبارک میں اجر 70 گنا بڑھ گیا, وہ پورے مہینے یعنی 11 مہینوں کا حساب لگائیں ملٹیپلائی کریں اور ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب عطا کیا گیا بندے کو, گویا کہ روزانہ بندے کو 70 حج اور 70 عمروں کا ثواب عطا کیا گیا. اس نے کیا کیا, صرف فجر کی نماز پڑھ کے اشراق تک بیٹھا رہا, اللہ تعالیٰ کی عبادت کی, ذکر اذکار مشغول رہا, سورہ یاسین کی تلاوت کی, تو کیا ہوا کہ 70 حج اور 70 عمرے کے برابر اسے ثواب ملا. اور 30 دنوں کو آپ ذرا ملٹیپلائی کر لیں تو 2100 حج اور 2100 عمرے کرنے کے برابر اس کو ثواب ملا. کتنا اجر عظیم ہے. اس طرح قرآن عظیم الشان کی تلاوت کا نچیز آپ کے سامنے کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ رمضان المبارک میں تراویوں میں دوسری رکعت میں جانے سے پہلے 3 مرتبہ سورہ اخلاص شریف پڑھی ہے, 10 سیکنڈ کا یہ عمل ہے, لیکن اس کے طریقے کے مطابق حدیث پاک کے مطابق ایک تو 3 مرتبہ پڑھیں پورے قرآن پاک کا ثواب, اور پھر رمضان المبارک میں اجر زیادہ, نماز میں 10 گنا اجر بڑھا دیا جاتا ہے, رمضان المبارک میں پھر 70 گنا اجر بڑھا دیا جاتا ہے, امامہ شریف باندھ کر وہ نماز پڑھی تو 25 درجے پھر اجر بڑھ گیا. اسی طرح جامعہ مسجد میں وہ پڑھی تو 500 گنا پھر اجر بڑھ گیا. یہ کیلکولیشن کی تھی, تقریباً 2.5 ارب قرآن عظیم الشان کا ثواب بن جاتا ہے. اللہ اکبر. میرے دوست اور بھائیو, یہ معمولی بات نہیں ہے, بہت عظیم اجر ہے. یہ عظیم اجر کے اوپر آج ہم عید کا دن مناتے ہیں, جیسا کہ صلاۃ الاوابین ہے, صلاۃ الاوابین کے 6 نوافل جو پڑھتا ہے روزانہ جو پڑھتا ہے, تو مغرب کی نماز کے بعد 6 نوافل اس نے پڑھے, 50 سال کی عبادت کا ثواب ملا, 50 سال کے گناہ اس کے معاف ہو گئے. رمضان المبارک میں تو 70 گنا اجر بڑھ گیا. پھر اسی طرح امامہ شریف باندھ کر نماز ادا کی, جامعہ مسجد میں ادا کی, تو لاکھوں کروڑوں نمازوں کا ثواب بن جاتا ہے. میرے دوست اور بھائیو, اب خوش قسمت وہ ہمارے مسلمان بھائی جنہوں نے اس رمضان المبارک میں روزے رکھے, عبادت کی, صلاۃ التراویح پڑھی, نوافل پڑھے, نماز کی باقاعدگی کی, نماز باجماعت پڑھی, تو یہ آج کی رات ان کے لیے اجر عظیم کی رات تھی. جو کہ ابھی لندن میں تو تہجد کا وقت ہے, آپ کے ادھر پاکستان میں تو اشراق یعنی سورج نکل چکا ہے, تو آج جو رات گزر گئی اجر عظیم حاصل کرنے کی رات تھی, اور اس اجر عظیم کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ خوشی کا دن عطا کیا. تو میرے دوستوں بھائیوں, یہ خوشی کا دن اب یہ نہیں ہے کہ بندہ جس طرح ہمارا پاکستان میں معمول ہے, کیا ہے جی, نماز عید پڑھ کے آئے ہیں اور لمبی تان کے سو گئے جناب, 4 بجے اٹھے پھر ہلو آئے کیا حال ہے جی ٹھیک ہے, یہ تو پھر اپنی خوشی کو خود ہی ضائع کرنے والی بات ہے نا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوشی کا دن عطا کیا ہے اور پھر بندے کو سونے سے فرصت نہیں ہے. نہیں میرے بھائیو, اس طرح نہیں ہے. ہمیں اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا, اپنی عادات کو بدلنا پڑے گا, اپنے طریقے کو بدلنا پڑے گا,
اپنے رب اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے اپنی زندگی کے طور طریقے کو بدلنا پڑے گا. بدلیں گے تو کامیاب ہوں گے, ورنہ وہی جو طریقے کار شروع سے چلتا آ رہا ہے, کھایا پیا سوئے اور جناب اس طرح کسی سے ملے نہیں ملے نہیں. میرے دوست اور بھائیوں, ہم مسلمان ہیں, ہم نے کفار اور یہود و نصارہ کا طریقہ اختیار نہیں کرنا, بلکہ جو اللہ تعالیٰ جل شان ہونے اپنے محبوب علیہ السلام السلام کے وسیلہ جمیلہ سے ہمیں طریقہ عطا کیا ہے, اس کے مطابق اپنی خوشیاں بھی گزارنی ہیں. عید الفطر کا دن ہے, تمام دوست احباب کو عید کہیں. اور عید کا دن ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی, میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں, دوست اور بھائیو یاد رکھو, سنت طریقے میں کبھی بھی نقصان نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو سنت طریقہ ہے اس میں شفا ہی شفا ہے, شفا ہی شفا ہے, شفا ہی شفا ہے. کیونکہ جب بندہ سنت اختیار کرتا ہے تو اس کو 100 شہداء کے برابر ثواب ملتا ہے, اور 100 شہداء کے برابر جب اسے ثواب ملتا ہے تو اس کے مطابق ہی اس کے اوپر رحمت اترتی ہے, اس کے مطابق ہی اس کے اوپر اللہ کا نور اترتا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ بندے کے اوپر اللہ کا نور اترے اور بندہ بیمار ہو جائے, اللہ تعالیٰ کی رحمت اترے اور بندہ بیمار ہو جائے, بندہ کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جائیں اور بندہ بیمار ہو جائے, یہ اس کے قانون میں شامل نہیں ہے. میرے دوست اور بھائیو, آج کوئی بیمار ہو جائے, جیسا کہ حضرت حسنین کریمین جب چھوٹے تھے, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی انہیں جو سورہ فلق اور سورت الناس پڑھ کے ان پر دم کیا کرتے تھے, اس کی برکت سے, اس کی رحمت سے اللہ کریم ان کی حفاظت فرماتا تھا. جب لبید بن عاصم یہودی تھا, لبید بن عاصم یہودی تھا, اس نے اپنی بچیوں کے ساتھ مل کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جادو کیا. میرے دوست اور بھائیو غور سے سنو میں کیا بات کر رہا ہوں. آج مسافر مکمانکے سے منع کیا جا رہا ہے, 6-6 فٹ پہ بیٹھیں اور یہ کریں اور یہ کریں. لبید بن عاصم یہودی تھا, اس کی اپنی بیٹیوں کے ساتھ اس نے مل کے جب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی پہ جادو کیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر اس کا پورا اثر تو نہ ہو سکا, چونکہ آپ اللہ کے پیغمبر تھے, لیکن کچھ اثرات اس کے ظاہر ہوئے, جادو کے ظاہر ہوئے آپ کی ذات گرامی پہ. وہ کیسے کہ آپ تھوڑا سا یہ بھول جاتے تھے کہ میں نے نماز کی کتنی رکعتیں پڑھی ہیں, اس وجہ سے آپ تھوڑا سا پریشان تھے. تو نبی صلی اللہ تعالی وسلم آرام فرما رہے تھے تو جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام آپ کے سرانے اور پاؤں کی طرف آ کے بیٹھ گئے اور آپس میں بات کرنے لگے, پوچھنے لگے بھی نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو کیا پریشانی ہے, کیا آپ کچھ پریشان ہیں؟ تو ایک نے جواب دیا کہ لبید بن عاصم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ مل کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم پر جادو کیا ہے, اور وہ پتلا جو ہے ایک کھجور کے خوشے میں بند کر کے فلاں بحر عریق کے کنویں کے نیچے, پتھر کے نیچے رکھا ہوا ہے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی تو آپ یعنی اس بات کے اوپر فکر مند بھی ہوئے, اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمانے لگے کہ عائشہ, میرے رب نے مجھے میری پریشانی کا حل بتا دیا ہے. تو پھر واقعہ بیان کیا کہ لبید بن عاصم نے جادو کیا ہے, اور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ فلاں کنویں کے نیچے, پتھر کے نیچے لبید بن عاصم نے وہ جادو کا پتلا جو ہے وہ ادھر رکھا ہے, اس کو نکالو. تو وہاں پہ گئے, پانی نکالا اور اس کو جناب وہ کھجور کے خوشے میں جو پتلا بند تھا, گرے لگی تھی, ساری نکالی. ادھر سے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات گرامی بھی پہنچ گئے اس کنویں کے پاس, اور ادھر سے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے سورہ فلق اور سورۃ الناس لے کر حاضر ہوئے, سورۃ الفلق اور سورۃ الناس لے کر حاضر ہوئے, اور اس میں 11 آیات ہیں. تو جس طرح وہ 11 آیات نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھتے جاتے تو وہ جو کھجور کے خوشے میں پتلا تھا اس کے اوپر 11 گرے لگائی گئی تھی, وہ ایک ایک گرا خود بخود کھلتی گئی, اور سورہ فلق اور سورۃ الناس کی برکت سے اللہ کریم نے آپ کو شفا عطا فرما دی. صحابہ کرام عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم,
اگر حکم ہو تو لبید بن عاصم کا سر قلم کر دیا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہیں, اللہ تعالیٰ جل شان نے مجھے شفاعت عطا فرما دی ہے, میں امت میں کسی قسم کا فتنہ فساد نہیں چاہتا. یہ سارا واقعہ بیان کرنے کا مقصد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شان نے سورہ فلق اور سورۃ الناس کی برکت سے شفاعت عطا فرما دی. تو بندہ سنت عطا کرتا ہے, ہاتھ ملاتا ہے, مصافحہ کرتا ہے, معانقہ کرتا ہے, سنت ہے, سنت میں شفا ہے. یاد رکھو ہمارا ایمان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہر طریقے میں شفا ہے. آج غیر مسلم اگر نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھوں سے کھانا کھانے کی فضیلت اور اس کی اہمیت اور اس کی وجہ اور اس کے فوائد بیان کر رہی ہے کہ وہ صحت کے لیے بڑا مفید ہے ہاتھوں کے ساتھ کھانا کھانا, ہاتھ دھو کے کھانا کھانا, اور پھر یہاں تک کہ برتن کو اپنی انگلی سے صاف کر لینا, آج سائنس جو ہے اس کے فوائد بیان کر رہی ہے. اور اے مسلمان تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تو یہود و نصارہ کے پیچھے چل کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو قتل کر رہا ہے, قتل کر رہا ہے, قتل کر رہا ہے. اب آپ پوچھیں گے تین مرتبہ کیوں کہا جی قتل کر رہا ہے, تو ہم تھوڑا سا اپنے گربان میں جھانک کے دیکھیں تو ہمیں چانن ہو جائے گا کہ ہماری زندگی کیسے گزر رہی ہے, ہماری زندگی کیا اللہ رسول کے حکم کے مطابق گزر رہی ہے یا کہ سنتوں کے خلاف گزر رہی ہے. تو میرے دوست اور بھائیو, آج کے عید الفطر کے اس پیغام میں یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ اللہ کریم نے سنت میں شفا ہی شفا رکھی ہے. یہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 114 جو آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, کہتی عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کی کہ یا الہ العالمین کہ آسمان سے ہمارے لیے کھانا اتار, اور وہ دن ہمارے لیے اور ہمارے بعد میں آنے والوں کے لیے عید کا دن ہو, اور تو بہتر رزق دینے والا ہے. جیسا کہ آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کر چکا ہوں, قال عیسیٰ ابن مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیتا منک وارزقنا وانت خیر الرازقین. تو فرمایا کہ یہ ہمارے لیے دن عید کا دن ہو اور ہمارے آنے والوں کے لیے, بے شک تو بہتر رزق دینے والا ہے. اس کے علاوہ ایک حدیث پاک حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قدم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم المدینۃ ولہم یومان یلعبون فیہما فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ھذان الیومان قالوا کنا نلعب فیہما فی الجاہلیہ قال ان اللہ قد ابدلکم بهما خیرا منهما یوم الفطر و یوم النحر. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ پاک میں تشریف لائے تو اہل مدینہ کے لیے ایک دو دن کھیل کود کے لیے مقرر تھے. آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے دریافت فرمایا کہ یہ دو دن کیا ہیں؟ تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم ان دنوں میں ایام جاہلیت میں کھیلتے تھے, کودتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا اللہ تعالی نے تمہیں ان کی جگہ ان سے بہتر دو دن عطا کیے ہیں, عید الفطر اور عید الاضحیٰ, مرحمت فرمائے ہیں, عطا کیے ہیں. ایک عورت اس سے پاک ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا کان لیلۃ القدر نزل جبریل علیہ السلام فی قبقبۃ من الملائکۃ یصلون علی کل عبد قائم او قائد یذکر اللہ فاذا کان یوم عیدہم یعنی یوم فطرہم باہا بہم ملائکتہ فقال یا ملائکتی ما جزاء اجیر وفا عمله قال ربنا جزاؤه ان یوفا اجرہ قال ملائکتی عبیدی و امائی قدو فریدتی علیہم ثم خرجوا یعجون الی بالدعاء و عزتی و جلالی و کرمی و علوی وارتفاع مکانی لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لهم رواه بكي.
सुभानअल्लाह, बड़ी अजीम हदीसे पाक है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, इसका तर्जमा गौर से समात फरमाइए। बड़ा ही अजर अजीम अल्लाह करीम ने अता किया। फरमाया कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब शबे कदर होती है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों की जमात में उतरते हैं और हर उस यानी खड़े या बैठे हुए बंदे पर सलाम भेजते हैं जो अल्लाह का जिक्र करता है। जब उनकी ईद का दिन होता है यानी ईद उल फितर का दिन, तो अल्लाह ताला उन बंदों पर फरिश्तों के सामने फखर करते हुए फरमाता है, ए मेरे फरिश्तों, उस मजदूर की उजरत क्या होनी चाहिए जो अपना काम पूरा कर दे। तो वर्ज करते हैं, या इलाही, उसकी उजरत यह है कि उसे पूरा पूरा अजर दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाता है, फरिश्तों, मेरे बंदों और बंदियों ने अपने जिम्मे मेरा फरीजा पूरा कर दिया। फिर वो दुआ में दस्ते तलब दराज करते हुए निकल पड़ते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुझे अपनी इज्जत और अपनी जलाल और अपने करम और अपनी बुलंदी शान और रिफत मकानी की कसम, मैं उनकी दुआ जरूर कबूल करूंगा। फिर अपने बंदों से फरमाता है, लौट जाओ, मैंने तुम्हें बख्श दिया और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में बदल दिया। फरमाया, फिर ये लोग बख्शिश याफ्ता होकर लौटते हैं। असल ईद उल फितर का दिन इसलिए है कि अल्लाह ताला ने रोजेदारों को, इबादत गुजारों को बख्श दिया और उनके गुनाहों को नेकियों में बदल दिया। कितना बड़ा एजाज है, ये है खुशी का सबब, ये है ईद उल फितर। और जब हम खुशी करते हैं और जो अजर अजीम नचीज ने आपको बताया है कैलकुलेशन करके कि फजर की यानी पांच नमाजों का स्वाब, सलात व तरावी का स्वाब, कुरान अज़ीम शान की तलावत का स्वाब, इसी तरह इशराक और चाश और नवाफ नजूल दिन के नवाफल और सलात अवाबीन के नवाफल जो पढ़े उसका स्वाब, तो ये सारा पूरे साल की इबादत एक तरफ और रमजान मुबारक की इबादत का स्वाब उनसे कई हजार दर्जे ज्यादा फिर बन जाता है। अब आप पूछें कि भाई हुक्म तो है कि नफल का स्वाब फर्ज के बराबर और एक फर्ज का स्वाब 70 फर्जों के बराबर, तो हजार दर्जे फिर कैसे बन गया? हजार दर्जे इसलिए बन गया कि एक फर्ज का स्वाब 70 फर्जों के बराबर है। तो बंदे ने पूरे महीने में जो 150 तो सिर्फ उसने नमाजें जो के फर्ज हैं वो अदा की, फिर रोजा अदा किया उसका स्वाब, ठीक है, फिर नवाफल जो अदा किए हैं, तो ये अजर अजीम हजारों और लाखों की तादाद में बन जाता है कि जो कि उस नेक बख्त बंदे को अता किया जाता है। अल्लाह करीम उसके दराजात बुलंद फरमाता है, उसके गुनाह मुआफ फरमाता है। और इस हदीस पाक की रोशनी में अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है, फरिश्तों, मैंने उनको बख्श दिया, उनके गुनाहों को नेकियों में बदल दिया। तो इसलिए फरमाया गया कि रमजान से रमजान तक अल्लाह करीम ने, यानी जुमा से जुमा तक और रमजान से रमजान तक अल्लाह करीम ने जुमा से जुमा तक नमाजों की बरकत से, रमजान से रमजान तक रमजान मुबारक रोजों की बरकत से अल्लाह करीम ने उम्मतियों को बख्श दिया, उनके गुनाह मुआफ फरमा दिया। अब इसका मतलब ये नहीं है कि रोजे रख लिए अब फिर नए सिरे से दगड़ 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 शुरू हो जाए, नहीं। इन्नमल आमालु बिन्नियात, अगर बंदे की नीयत ही ऐसी है तो अल्लाह ताला जल्ला शानू नीयतों के ऊपर अजर अता करता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब रोजे चले गए हैं, रमजान मुबारक चला गया, अब नमाजें भी मौका मिले तो मिले, नहीं मेरे भाइयों। कितने बंदे ऐसे हैं जो आज ईद उल फितर के दिन मौजूद नहीं है। अल्लाह अकबर। ये सानिया जो हो गया, लाहौर से फ्लाइट चली है, कराची जा रही थी, वो लोग तो ईद की खुशियां मनाने के लिए जा रहे थे अपने बच्चों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ। क्या क्या उन्होंने कपड़े बनाए होंगे, प्लान बनाया होगा, ये पकाएंगे, ये खाएंगे, फलाने के घर जाएंगे, इस तरह ईद मनाएंगे, इस तरह ईद की खुशियां मनाएंगे। लेकिन क्या हुआ कि अल्लाह ताला को नहीं मंजूर था, तो वो अल्लाह को प्यारे हो गए, रमजान मुबारक में इस दुनिया से चले गए। अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। तो सारा फैसला, सारा प्रोग्राम,
رب تعالی جل شانہ کا ہے میرے دوست اور بھائیو، ہمارے فیصلے ہمارے پروگرام سب کچے ہیں، سب کچے کام ہیں ہمارے. اگر ہم کامیابی چاہتے ہیں تو ہمیں دین اسلام میں ادخلوا فی السلم کافا، دین اسلام میں پورا پورا داخل ہونا پڑے گا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی اتباع کرنی پڑے گی، نبی صلی اللہ تعالی وسلم سے عشق اور محبت کرتے ہوئے جب سنت پہ عمل کریں گے تو اس کی چاشنی ہی کچھ اور ہے، اس کا اجر ہی کچھ اور ہے، اس کی لذت ہی کچھ اور ہے. کہ میرے آقا و مولا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح زندگی بسر کی، میں بھی اسی طرح زندگی بسر کروں گا، اور جو کر رہے ہیں، جو اس طرح زندگی گزار رہے ہیں، ان کی زندگی کی جو لذت اور راحت اور سکون، وہ آپ لفظوں میں نہ سن سکتے ہیں نہ لفظوں میں بیان ہو سکتی ہے، جس کو ایمان کی چاشنی کہتے ہیں، ٹیسٹ آف بلیو جسے کہا جاتا ہے، ایمان کی چاشنی. تو میرے دوستوں بھائیو، 7:30 بجنے کے والے ہیں، اور آپ دوست بھی اسی انتظار میں ہوں گے کہ جلدی جلدی بھی ہم نماز پڑھیں اور جائیں. تو آج کی نماز میں آپ کو پتا ہے کہ اس میں اذان بھی نہیں ہوتی، اور پہلے نماز ہوتی ہے، بعض میں خطبہ کہا جاتا ہے. اور آج کی یہ نماز 2 رکعت نماز عید الفطر واجب ہوتی، واجب ہے 2 رکعت نماز واجب عید الفطر، آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں، اور پھر 7-6 زائد تکبیروں کے. تو 6 زائد تکبیریں کس وقت پڑھنی ہے؟ جب اللہ اکبر کہہ کے امام صاحب کھڑے ہو گئے اور ثنا پڑھی ہے، ثنا کے بعد پھر 3 تکبیریں کہی جائیں گی، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دینے، اللہ اکبر، پھر ہاتھ چھوڑ دینے، اللہ اکبر، تیسری کے اوپر ہاتھ باندھ لینے. تو امام صاحب پھر الحمد شریف پڑھیں گے، اور پھر کیا ہے، سورت پڑھیں گے، رکوع کرنا ہے، پھر دوسری رکعت ہے. تو دوسری رکعت میں بھی جانے سے، رکوع میں جانے سے پہلے یہ 3 تکبیریں زائد کہنی ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور چوتھا جو اللہ اکبر آپ کہیں گے امام صاحب، وہ رکوع میں جانے کے لیے ہوگا. تو یہ نماز کا طریقہ ہے. میری طرف سے تمام نمازی بھائیوں کو، سبھی کو، درجہ بدرجہ ہر ایک کو میری طرف سے عید الفطر مبارک ہو. اللہ تعالیٰ جل شانہ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے عزیز و اقربا کو عید الفطر کی خوشیاں عطا فرمائے. اس کو اویل کریں، اس کو یہ نہیں ہے کہ گھر میں جا کے سو جائیں، غربا و مساکین کا دیکھیں، کہاں پہ کوئی غریب رہتا ہے، کوئی مسکین رہتا ہے، کوئی یتیم رہتا ہے، اسے جا کے ملیں. کچھ نہیں ہو جاتا، کوئی عزت بڑھتی ہے، عزت بڑھتی ہے اس سے، عزت میں فرق نہیں آتا. کوئی امیر بندہ کسی غریب کو جا کے عید ملے گا تو اس سے عزت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی، کیونکہ عزتیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ مجھے بھی اور آپ کو بھی دنیا آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. ہمارے والدین کریمین، دادی دادا، نانی نانا، تمام ہمارے جتنے بھی عزیز و قارب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، سب کی، تمام سالکین، مریدین، محبین، مخلصین، عزیز و اقربا، خلفاء اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق اور پیار کرنے والے، سرکار کے امتی، تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق اور پیار کرنے والے ان کے امتی، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے، سب کی زندگی کی نیکیاں قبول و مقبول فرمائے، سب کی زندگی کی تمام خطائیں، صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اور انہیں جنت الفردوس میں داخل فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. ایک مرتبہ پھر تمام نوازی دوستوں بھائیوں کو، سبھی کو نام لوں گا تو پھر ٹائم چاہیے، تو سبھی کو درجہ بدرجہ عید الفطر مبارک ہو. دعا کریں جی فلائٹیں کھل جائیں اور جلدی پھر ٹکٹ لے کے میں پاکستان آؤں، پھر آپ سے ملاقات ہوگی. میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصدق اللہ تعالیٰ فی الدارین خیرہ.